बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। डियर स्टूडेंट्स, आज हम लेक्चर नंबर 14 पर गुफ्तगू करेंगे। चैप्टर 9 है MGM 221, 232, 242 एंड MGT 311 का। आज हम इसमें बार्टर सिस्टम के बारे में डिस्कशन करेंगे। सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम इस चैप्टर में या इस टॉपिक में हमारे पास 3 पॉइंट हैं: इंट्रोडक्शन ऑफ बार्टर सिस्टम, डेफिनेशन ऑफ बार्टर सिस्टम एंड इनकन्वीनियंसेस और डिफ़िकल्टीज़ ऑफ बार्टर सिस्टम। सबसे पहले इसके तारुफ को डिस्कस करते हैं। जैसे आपके सामने लिखा है कि इंसानी तहज़ीब व तमद्दन के आगाज़ में जब ज़र यानी रुपया पैसा मौजूद नहीं था और ख़रीद व फ़रोख्त में नोट और सिक्के इस्तेमाल नहीं होते थे, तो लोग चीज़ों का बराह रास्त चीज़ों से ही तबादला कर लिया करते थे। मसलन गंदम देकर मोची से जूता बनवाना, नौकर से खेतों के काम करवाना, चावल देकर कपड़े लेना और तंबाकू देकर जूता लेना। इस तरह हर शख्स एक चीज़ देता और उसके बदले दूसरी चीज़ वसूल करता था। इस अमल को बराह रास्त तबादला या बार्टर सिस्टम कहते हैं। इसकी डेफिनेशन में बहुत से माहरीन ने बार्टर सिस्टम की डेफिनेशन की है, जिसमें प्रोफेसर स्टेनले के मुताबिक बार्टर मईशत से मुराद ऐसी मईशत है जिसमें मकबूल आम आला मुबादला इस्तेमाल ना होता हो। यानी मकबूल आम का मतलब जिसे हर कोई एक्सेप्ट करे, और आला मुबादला का मतलब मीडियम ऑफ एक्सचेंज, ये इस्तेमाल ना होता हो। दूसरी एक डेफिनेशन है, जब एक दूसरे की ज़रूरियात पूरी करने के लिए अशिया का तबादला अशिया से किया जाए तो ऐसे निज़ाम को हम बार्टर सिस्टम या बराह रास्त तबादला का निज़ाम कहते हैं। तीसरे नंबर पर है अशिया के बदले अशिया या खिदमात के तबादला को भी बार्टर सिस्टम कहा जाता है। या हम ऐसे भी कह सकते हैं कि बार्टर सिस्टम में बराह रास्त अशिया या खिदमात का तबादला दूसरी अशिया के साथ होता है जिसमें ज़र शामिल नहीं होता। सबसे पहले इस सिस्टम को अशिया की सूरत में करेंसी से बदला गया, ऐसी अशिया से जो आम तौर पर काबिल कबूल हों। इब्तदाई ज़माना की तजारत से ये बात ज़ाहिर होती है कि कई किस्म के जानवर, धातें और सब्जियां वगैरह बार्टर सिस्टम में ज़र के तौर पर काम करती रही हैं। अब भी जदीद दौर में मुख्तलिफ ममालिक के दरमियान बार्टर सिस्टम के तहत तजारत की जाती है, यानी अशिया के बदले अशिया ही फराहम की जाती हैं। बार्टर सिस्टम आजकल इतना ज़्यादा नहीं है, इसकी वजह इसकी कुछ खामियां हैं। इन खामियों को अब हम डिस्कस करते हैं कि बार्टर सिस्टम की मुश्किलात या खामियां, इनकन्वीनियंसेस और डिफ़िकल्टीज़ ऑफ बार्टर सिस्टम। पहले नंबर पर है लैक ऑफ डबल कॉन्सिडेंस ऑफ वांट्स, ज़रूरियात में दो तरफ़ा मुताबकत का ना होना। बार्टर सिस्टम में सबसे बड़ी मुश्किल ये है कि इसके तहत अशखास का आपस में लेन देन उसी वक्त हो सकता है जब दो तरफ़ा अफराद एक दूसरे की अशिया हासिल करने के लिए रजामंद हों, या इन दोनों को एक दूसरे की अशिया की ज़रूरत हो। मसलन एक आदमी के पास कपड़ा है और वो गंदम हासिल करना चाहता है, लेकिन जिसके पास गंदम है वो कपड़ा हासिल करना नहीं चाहता। अब वो आदमी तलाश करना होगा जो कपड़े की इवज़ गंदम दे सके, और इस तरह इस निज़ाम में तलाश में काफ़ी वक्त ज़ाया होता है। और कभी कभार ही ऐसा होता है कि दो ऐसे अफराद मिल जाएं जिन्हें एक दूसरे की अशिया की ज़रूरत हो। दूसरी इसमें मुश्किल जो थी या खामी थी वो है लैक ऑफ कॉमन मेजर ऑफ वैल्यू, मुश्तरका मेयार कदर की अदम मौजूदगी। बार्टर सिस्टम की दूसरी खराबी या इसमें दूसरी मुश्किल उस वक़्त पेश आती है जब दो अतराफ में अफराद अशिया के तबादला के लिए तैयार हों, लेकिन नई मुश्किल में गिरफ्तार हो गए कि अशिया का तबादला किस मेयार के मुताबिक किया जाए, यानी एक शय के बदले दूसरी कितनी दी जाए। मसलन 10 किलो गंदम के इवज़ कितने मीटर कपड़ा दिया जाए। और ये एक मरतबा नहीं बल्कि हर मरतबा ये मसला पैदा होगा जब भी अशिया के तबादला की ज़रूरत होगी। तीसरा इसमें पॉइंट है मुश्किलात का, बार्टर सिस्टम की मुश्किलात का, ज़ख़ीरा कदर की किल्लत, यानी लैक ऑफ स्टोरेज ऑफ वैल्यू। इस सिस्टम में एक और बड़ी ख़राबी ये थी कि इस निज़ाम में इंसान अशिया का ज़ख़ीरा नहीं कर सकता था। मसलन गंदम, दूध, मछली और सब्ज़ी वगैरह, या जो जल्द गल सड़ जाने वाली अशिया होती हैं, उनका ज़ख़ीरा नहीं कर सकता। लिहाजा ये अशिया लंबी मुद्दत के लिए ज़ख़ीरा नहीं की जा सकती, और अगर ज़ख़ीरा कर भी ली जाएँ तो अखराजात ज़्यादा आते थे। इसके बरक्स
زر کو ذخیرہ کرنا آسان ہے، اس لیے بارٹر سسٹم کا خاتمہ ہوا۔ چوتھے نمبر پر ہے ہمارے پاس بارٹر سسٹم کی مشکلات میں مشکل اشیاء کی عدم تقسیم پذیری، یعنی پرابلم آف سب ڈویژن آف گڈس۔ بارٹر سسٹم میں بعض اوقات ایسا ہوتا ہے کہ ایک آدمی کے پاس زیادہ مالیت کی چیز ہے اور وہ جو اشیاء خریدنا چاہتا ہے وہ مختلف افراد کے پاس ہیں، تو وہ اپنی شے کو ان میں کس طرح تقسیم کرے گا، اور یہ چیز بارٹر سسٹم کی راہ میں بہت بڑی رکاوٹ تھی۔ مثلا ایک شخص کے پاس گائے ہے اور وہ گندم بھی خریدنا چاہتا ہے، کپڑا بھی خریدنا چاہتا ہے، دال اور چاول بھی حاصل کرنا چاہتا ہے، جو مختلف افراد کے پاس ہیں، تو وہ گائے کے ٹکڑے کر کے انہیں الگ الگ نہیں دے سکتا۔ یہ بہت بڑی مشکل ہے۔ مثلا جیسے آج کل کرنسی نوٹ ہے ہمارے پاس، 5000 کا نوٹ ہے، تو 5000 کے نوٹ کو ہم ڈیوائیڈ کر سکتے ہیں 1000 کے نوٹوں میں، 500 والے نوٹوں میں، 100 والے نوٹوں میں، 50 والے، 20 والے، 10 والے، 5 والے، 2 روپے کا سکہ، 1 روپے کا سکہ کنورٹ کر سکتے ہیں، تو ڈیوائیڈ ہو سکتا ہے نا۔ تو یہ بارٹر سسٹم میں بڑی مشکل تھی کہ ان کو تقسیم کرنا مشکل کام تھا۔ 5ویں نمبر پر ہے ادھار لین دین میں دقت، یعنی ڈیفیکلٹی ان ڈیفرڈ پیمنٹس۔ بارٹر سسٹم میں اشیاء کو ادھار پر دینے سے بڑی مشکل کا سامنا کرنا پڑتا ہے۔ اشیاء کی قدر و قیمت جو ہے وہ وقت گزرنے کے ساتھ ساتھ کم ہو جاتی ہے، اس لیے جو ادھار پر چیزیں دیتا ہے اس کو نقصان برداشت کرنا پڑتا ہے۔ مثلا ایک شخص دوسرے کو قحط اور قلت کے دنوں میں 2 من گندم ادھار دے، جب گندم کی فراوانی ہو تو دوسرا اسے واپس کر دے، تو ظاہر ہے کہ ادھار دینے والے کو پہلے جتنی قدر واپس نہیں ملتی، کیونکہ بہتات کے زمانہ میں اشیاء کی قدر کم اور قلت اور قحط کے زمانہ میں قدر زیادہ ہوتی ہے۔ 6 نمبر پر ہے ہمارے پاس سرکاری آمدنی کی وصولی میں دشواری، یعنی پرابلم ان گورنمنٹ ریونیو کلیکشن۔ بارٹر سسٹم کی یہ بھی ایک مشکل تھی کہ گورنمنٹ کو اپنے ٹیکسز وغیرہ اشیاء کی صورت میں ملتے تھے، اور جلد ضائع ہو جانے والی اشیاء کا ذخیرہ ایک لمبے عرصے کے لیے کرنا مشکل ہوتا تھا۔ ان کی قدر بھی وقت گزرنے کے ساتھ ساتھ کم ہو جاتی تھی اور حکومت کو خاصا نقصان برداشت کرنا پڑتا تھا، اس لیے اس نظام کو ترک کرنا پڑا۔ اس کے بعد ہمارے پاس نیکسٹ پوائنٹ ہے 7 نمبر پہ دولت کی منتقلی میں مشکلات۔ بارٹر سسٹم کی ایک اور خامی یہ تھی کہ اس میں دولت یعنی اشیاء کو ایک جگہ سے دوسری جگہ منتقل کرنا بہت مشکل تھا۔ اشیاء کو ایک جگہ سے دوسری جگہ منتقل کرنا بہت مشکل تھا۔ مثلا اگر کوئی شخص فیصل آباد سے پشاور منتقل ہونا چاہتا ہے تو اس کے لیے یہ مشکل تھی کہ وہ اپنی اشیاء زرعی اجناس، مویشی، مکان وغیرہ کو فیصل آباد سے اٹھا کر پشاور کیسے لے جائے۔ اس دوران بہت سی اشیاء کو لے جانا تو ممکن ہی نہیں تھا اور بہت سی اشیاء کے ضائع ہونے کا خطرہ رہتا تھا۔ 8ویں نمبر پر ہے ہمارے پاس یونٹ آف اکاؤنٹس، یعنی حساب کی اکائی۔ بارٹر سسٹم میں کسی شے کی قدر ماپنے کے لیے کوئی حسابی اکائی موجود نہ تھی اور اس وجہ سے یہ اس کی خامی بن گئی۔ مثلا جس طرح لمبائی ماپنے کے لیے میٹر، فاصلہ ناپنے کے لیے کلومیٹر اور وزن کرنے کے لیے کلو گرام استعمال کیے جاتے ہیں، لیکن اس سسٹم میں یہ آسانی موجود نہ تھی۔ اس کے بعد ہمارے پاس آخری پوائنٹ ہے بارٹر سسٹم کی مشکلات میں، اور بھی ہو سکتی ہیں کئی مشکلات، لیکن ٹو دا پوائنٹ رہتے ہوئے کہ بارٹر سسٹم میں یہ لمیٹڈ ٹریڈ کا کانسیپٹ، محدود تجارت، یعنی اس سسٹم میں بارٹر سسٹم میں عالمی تجارت سے متعلق لین دین اشیاء کے باہمی تبادلہ سے کیے جاتے ہیں، لہذا بھاری اور ناپائیدار اشیاء کے باہمی تبادلہ میں بے حد مشکلات کا سامنا کرنا پڑتا ہے اور اخراجات بھی بہت آتے ہیں۔ اس لیے اس نظام کے تحت اشیاء کا تبادلہ ترک کرنا پڑتا ہے، کیونکہ عالمی تجارت کی راہ میں یہ نظام رکاوٹ بنتا ہے۔ المختصر، بارٹر سسٹم کی تمام مشکلات اور خامیوں پر قابو پانے کے لیے انسان نے ایسے اعلیٰ مبادلہ کی تلاش شروع کر دی جس میں یہ خامیاں موجود نہ ہوں جو ابھی ہم نے ڈسکس کی۔ اشیاء کی قدر و قیمت ماپنے کے لیے ایک مشترکہ پیمانہ کا کام دے سکے، ایسی چیز کی تلاش شروع کر دی۔ براہ راست تبادلہ کے نظام میں مختلف اشیاء مختلف زمانوں میں مثلا تیر، ہڈیاں، مویشی، غلام اور سیپ وغیرہ بطور اعلیٰ زر کام کرتے رہے ہیں، لیکن سب میں کوئی نہ کوئی خامی پائی جاتی رہی ہے۔ بہرحال آہستہ آہستہ مختلف ادوار سے گزرنے کے بعد اب اس مرحلہ میں زر کی موجودہ شکل جو سب خامیوں سے پاک ہے ہمارے سامنے موجود ہے۔ تو ڈیئر اسٹوڈنٹس، آج کا یہ لیکچر ہمارا یہیں پہ وائنڈ اپ ہوتا ہے۔ اگلے لیکچر کے ساتھ انشاءاللہ نیکسٹ حاضر ہوں گے۔
تب تک کے لیے اجازت، اللہ حافظ۔